وہی آتے ہیں لوگ حضرت مولانا حقانی آنے والے حضرات سے میری گزاری کی روزے میرے بھائی مسجد کو معلوم جب تو یہاں اشارے آلات سے مسجد ہے میرے بھائی خالی نہ جائیں خالی نہ جائیں ایک روپیہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کوئی بڑی بات نہیں ہے ایک روپیہ دیتے جائے ایک روپیہ ایک روپیہ ایک روپیہ کام کرے میرے بھائی ایک روپیہ ایک روپیہ کام کرتے جاؤ ایک روپیہ ایک روپیہ میرے بھائی خالی نہ جائیں خالی نہ جائے ایک روپیہ میرے بھائی کام کرتے جاؤ آلات سے آنے والے احساس میرے گزاری اللهم صل على سيدنا سيدنا صلاتهم وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم.